and Salvi in PUGC, Punjab University Gujran campus, and have a very worthy and distinguished personality with me, VC Punjab University Lahore. Assalamu alaikum sir. Assalamu alaikum. Thank you very much. अच्छा सर, ये गुजारिश आपसे करना है कि आपकी अभी मैंने तकरीर सुनी है तो उसमें आपने कहा है कि ये इंटर रिलेटेड है, जैसे बिजनेस है, टेक्नोलॉजी है और सोशल साइंसेस है, तो इसको किस तरह से हार्मोनाइज कैसे किया जा सकता है आपकी नज़र में? देखें, इसके बगैर जैसे मैं अपने स्पीच में भी कह रहा था कि जिस वक्त भी किसी ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस को मेजर करना होता है तो हम इन तीनों चीज़ों को देखते हैं कि उसका मैनेजमेंट सिस्टम क्या है, उसके अंदर कोई सिस्टम एग्जिस्ट भी करता है या नहीं करता। मैनेजमेंट सिस्टम, क्वालिटी सिस्टम, एनवायरमेंटल सिस्टम, जिस किस्म की ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पे सिस्टम कौन सा है, क्या वो सिस्टम जो है टेक्नोलॉजी के उसको सपोर्ट भी हासिल है या नहीं है। एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर सिस्टम तो एग्जिस्ट करता है लेकिन उसके अंदर टेक्नोलॉजी, आज के दौर में अगर मैं यहाँ पे कहता हूँ मेरे पास P2 कंप्यूटर पड़ा हुआ है, वो यूजलेस। तो आपने क्लासरूम्स को, आपने अपने सिस्टम को, आपने ऑपरेटिंग सिस्टम को, आपने टेक्नोलॉजी की सपोर्ट देनी है। एंड थर्ड इज वहाँ का जो सोशल सिस्टम है वो डिफरेंट है, हमारा सिस्टम डिफरेंट है, वहाँ का कल्चर डिफरेंट है, हमारे कल्चर डिफरेंट है। तो इसलिए आप जिस वक्त तक कोई आप सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं या मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट बना रहे हैं तो आप जो है इन चीज़ों को ख्याल करते हैं। फॉर एग्जांपल आप देखते हैं कि ब्रिटेन के अंदर आप वहाँ पे कोड्स लिखे हुए हैं और कोड्स के बगैर जो है ना आप जिस वक्त चीज़ को परचेज करते हैं तो आप देखते हैं कि यार मैं इस प्रोडक्ट को ले सकता हूँ या नहीं ले सकता, क्योंकि आपके जो बैकग्राउंड है, आपका जो स्टेटस है प्लस आपका जो रिलीजन आपको क्या इस चीज़ की रुकावट पा रहा है कि मैं इस चीज़ को लूँ या ना लूँ। तो अकॉर्डिंगली ये तीनों चीज़ें जब तक आप एक ऐसा प्रोडक्ट बना के यहाँ पे पाकिस्तान में बेचते हैं जो कि ब्रिटेन में या यूरोप के अंदर बहुत उसकी सेल है, लेकिन हो सकता है पाकिस्तान के अंदर उसकी सेल ही ना हो। अच्छा सर, ये बताइए कि ये जो पेंडेमिक का जो सिलसिला था इसमें जो कुछ प्रॉब्लम्स जो है ना वो अभी तक चल रही हैं, तो उनको कैरी करने के लिए क्या आप समझते हैं कि लोग उसी तरह से इन हैं या वो उन्होंने इसको छोड़ दिया हुआ है? मेरे ख्याल में जो एजुकेटेड लोग हैं उन्होंने तो इसको ख्याल किया हुआ है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर अभी भी और ओवरऑल इंटरनेशनल लेवल पे भी अभी इतना चैलेंजेस नहीं हैं जो अबाउट 2 इयर्स बैक थे। तो मेरे ख्याल में वर्ल्ड ने इसको टैकल किया है और पाकिस्तान ने ख़ुसूसी तौर पर, अल्लाह का ख़ास इनाम है कि इसको पाकिस्तान में पेंडेमिक की, कोविड की सिचुएशन ऐसी नहीं थी और लोगों ने भी और जो हमारे इंस्टीट्यूशंस थे उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया, हमारी गवर्नमेंट्स ने बड़ा अच्छा काम किया, लोगों को एजुकेट किया, जिसकी वजह से कोई ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। अच्छा सर, आउटकम के बारे में आपने बात की है, बड़ी मज़ेदार बात मुझे लगी कि ये चीज़ें जो ना ऐसे ना हो आमदन नशिस्तन बर्खास्तन, इनमें कोई आउटकम भी निकलना चाहिए। व्हाट वुड यू एक्सपेक्ट फ्रॉम हियर? देखें, जो भी अगर अब फॉर एग्जांपल मैं आपके विज़िट को अगर ये मैं इसके ऊपर कमेंट करूं तो यकीनी तौर पर आप इतना ट्रैवलिंग करके आए हैं, आपका एक ख़ास ऑब्जेक्टिव है और उसको आप देखते हैं। ऑब्जेक्टिव के बाद आपने देखना है कि वो मेरा ऑब्जेक्टिव अचीव हुआ है या नहीं हुआ। आप ऐसे तो इस कॉन्फ्रेंस में ना पे आपके पास इतना टाइम है ना आपके पास इतना पैसा है कि मैं जाऊँ पाकिस्तान के अंदर एक कॉन्फ्रेंस हो सकता है, थाउजेंड्स ऑफ द कॉन्फ्रेंस आर टेकिंग प्लेस इन ब्रिटेन, लेकिन आप एक ख़ास ऑब्जेक्टिव के साथ आप यहाँ पे तशरीफ़ लाए। इसीलिए मैं कह रहा था कि मेरा टीचर जिस वक्त क्लास में 2 घंटे पढ़ाए, वो आईटी का कोर्स पढ़ा रहा है या कम्युनिकेशन स्किल का कोर्स पढ़ा रहा है, तो उसके जहन में हो कि मैंने ये 2 घंटे में बच्चों को क्या पढ़ाना क्या है और इसका बच्चों ने लर्निंग उसकी आउटकम होगी क्या। और इसी तरीके से जो अभी हम बात कर रहे थे कि ये 2 दिन की कॉन्फ्रेंस है, 150 के करीब स्कॉलर्स मौजूद हैं और इनका यहाँ पे नेट ये किस ऑब्जेक्टिव के साथ आए हैं और एट द एंड ऑफ द डे कि वो ऑब्जेक्टिव उसको मेजर भी करते हैं या नहीं करते, उसका नेट आउटकम क्या है, उन्होंने क्या लर्न किया है, या वो तशरीफ़ लाए और एक दूसरे से इंटरेक्ट किया, गुजरावालों को देखा और चले गए। नहीं, ऐसा नहीं है। अब ना तो कोई इंडिविजुअल अफोर्ड कर सकता है ना पंजाब यूनिवर्सिटी अफोर्ड कर सकती है। इसलिए मैं कह रहा था कि आप जो यहाँ पे 2 दिन का सेशन है, आप ज़रूर सेशंस हों लेकिन इनकी रिकमेंडेशंस भी आएँ जो इम्प्लीमेंटेबल हों, ठीक है ना, अचीवेबल हों।
تو یہ میرا آبجیکٹو تھا. اچھا سر، میں فار یور کائنڈ انفارمیشن آئی ایم آلسو دا سن آف پی یو اینڈ جو ڈپارٹمنٹ آف میس کمیونیکیشن مغیث الدین شیخ صاحب ایس نصر ناز صاحب سے میں پڑھا ہوا ہوں. اچھا تو سر میں یہ چاہ رہا تھا کہ آپ نے یہ سوشل سائنسز کی اہمیت کے بارے میں بات کی ہے، تو گجرانوالہ کیمپس میں ابھی تک کوئی سوشل سائنسز کا کوئی ڈپارٹ جو ہے نا وہ اس طرح سے شروع نہیں ہو سکا. میتھس کا شروع بھی ہوا تھا پھر، لیکن پھر کوئی ڈیو ٹو ریزنز. تو یہاں پر سوشل سائنسز کے جو سبجیکٹس ہیں وہ شروع کرنے کے حوالے سے واٹس یور پلاننگ؟ دیکھیں ہم نے کیپیسٹی کو دیکھتے ہوئے کوئی پروگرام لانچ کرتے ہیں. اس وقت ہم نے جو دیکھیں یہ بڑی بات ہے، ابھی ڈائریکٹر جنرل صاحب فرما رہے تھے کہ اباؤٹ 4 years بیک دیر ور 13 فیکلٹی ممبرس، آج جو ہے نا 37 ہیں. لیکن ابھی بھی جو پروگرامز انہوں نے لانچ کیے ہیں ان کو فیکلٹی ممبرس کی ضرورت ہے. تو پنجاب یونیورسٹی پوری کوشش کرے گی کہ جو ان کی ریکوائرمنٹس ہیں، جو پروگرامز آپ لانچ کریں، لانچ کرنا کوئی مسئلہ نہیں. جی بالکل. ابھی ڈی جی ابھی اناؤنس کر دیتے ہیں اگلے ایڈمیشنز جو ہے نا میتھس کا بھی ہوگا اور انگلش کا ہوگا اینڈ سو آن. سوشل سائنسز انٹرنیشنل ریلیشن کے اوپر جو ہے نا ہمارے کورسز ہم آفر کریں گے. لیکن انہوں نے دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے پاس اس وقت اسٹوڈنٹس کتنے ہیں، ہماری کیپیسٹی کیا ہے، ہمارے فیکلٹی ممبرس کتنے ہیں. کیا میں 8-9 مہینے کے اندر جو ہے یہ میں اتنے فیکلٹی ممبرز انڈکٹ کر سکتا ہوں. جس وقت یہ فائنل کریں گے کہ بھئی یس میری اس میں کیپیسٹی میں نے بلڈ کر لی ہے، تو مجھے تو خوشی ہوگی یہاں پہ 15,000 اسٹوڈنٹس پڑھیں. تو دیکھیں ایک چیف ایگزیکٹو آل دا ٹائم وی وش کہ ہمارا جو انسٹیٹیوشن، جو ہماری آرگنائزیشن ہے وہ پرفارم کر رہی ہو. تو اس لیے یہ آج کے دور میں فار دا سیک کہ میرے پاس بلڈنگ ہے لیکن انڈر کیپیسٹی وہ رن ہو رہی ہے، میں افورڈ نہیں کر سکتا. تو لہٰذا یہ آل دا ٹائم آل دا ریسورسز آر اویلیبل فار دا ڈی جی گجرانوالہ. جو ہی وہ فیل کریں گے یس میں نے کیپیسٹی بلڈ کر لی ہے انٹرنیشنل اور نیشنل ریکوائرمنٹس کے مطابق، میرے پاس ریسورسز بھی ہیں، میرے پاس فیکلٹی ہے، میرے پاس آئی ٹی کا وہ ہے، ضروریات کو میں پوری کرتا ہوں، میں آف کورس الاؤ کروں گا. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. اچھا سر یہ بتائیے کہ ایک ڈیمانڈ تھی گجرانوالہ کے شہریوں کے کہ یہاں پر لوکل جو ہے بوائے ہے جو وہ ڈپیوٹ کیا جائے تاکہ وہ پورے 6 دن دے سکے. پہلے بھی ماشاءاللہ سے یہ کیمپس بڑا اچھا چلتا رہا ہے اور بڑا کنٹریبیوشن ہے جو پرانے ڈی جیز ہیں. لیکن یہ جمیل چودھری صاحب کو جو آپ نے ڈپیوٹ کیا، پہلے تو میں ایز اے گجرانوالہ سٹیزن میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں، آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ آپ کا بڑا اچھا ایک اسٹیپ ہے کہ مقامی بندہ پورے 6 دن جو وہ دیتا ہے اور پورا ٹائم ڈے اینڈ نائٹ اسپینڈ کرتا ہے. وہ پارٹ آف دا گیم ہی ہوتا ہے. تو ایک تو میں اس حوالے سے جو ہے نا شکریہ ادا کرنے کے علاوہ میں یہ چاہوں گا کہ یہ بتائیے کہ جو ڈاکٹر نوید صاحب نے یہ انیشیٹو جو لیا ہے تو ہمارے لیے تو بڑی خوشی کا مقام ہے. گجرانوالہ دس از فار دا فرسٹ ٹائم. آپ اس پر کیا کہیں گے؟ میرے خیال میں آپ نے بہت ہی اچھا کومنٹ کیا ہے، اور میں ابھی بھی ان سے پوچھ رہا تھا کہ میں نے جس وقت کیمپس کو وزٹ کیا ہے، دیکھیں میرا کیمپس کا وزٹ ویکلی بیسس پہ نہیں ہوتا، منتھلی بیسس پہ نہیں ہوتا. جس وقت کوئی ایسی ضرورت آ گئی میں نے یہاں پہ وزٹ کرنا ہے. یہ ہمارا ڈیسیژن ایسے ہی ہونا چاہیے. دیکھیں گجرانوالہ کیمپس ہے اور ہمارا دوسرا کیمپس جیلم کیمپس ہے. ہم نے اتنا بڑی انویسٹمنٹ کی، بلینز آف روپیز کی لینڈ ہے، پلس فیکلٹی ممبرز ہیں، پلس 5,000 اسٹوڈنٹس ہیں. اگر یہاں پہ میں کسی پارٹ ٹائم پروفیسر کو بٹھا دوں اور وہ فار 1 hour 2 hours یا 4 hours آئے گا تو وہ اتنا ہی ٹائم دے سکے گا جتنا ٹائم اس کو ملا ہے، میں نے دیا ہے. اب ایک انڈیویجول ہے جو 7 دن پورے یہاں پہ رہتا ہے اور دن رات کام کرتے ہیں، آپ کو کیمپس کا ڈفرینس نظر آتا ہے. آپ کو اگر پہلے آپ آئیں تو آپ آج دیکھیں، آپ کمپیئر کر سکتے ہیں کہ ہاں. تو یہ جو چیز ہے یہ ہو سکتا ہے بعض اوقات میں اس کے اوپر اگر میں سافٹ وے سے، میرے جو سینئرز تھے جنہوں نے اس کو اسٹیبلش کیا، دیکھیں چیزیں ایک دن نہیں بنتی. یہ آج گجرانوالہ کیمپس کو کتنے سال ہو گئے، اس نے لینڈ ایکوائر کی، انہوں نے اپنی بلڈنگز بنائیں، انہوں نے اپنا انفراسٹرکچر کو بلڈ کیا، تو اسی طریقے سے فیکلٹی کو بلڈ کیا. مجھے ابھی دیکھیں نیشنل لیول پہ اس وقت کسی بھی ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشن کو آپ دیکھیں، یہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی فگر ہے کہ اس میں 40% پی اے ڈیز ہیں. ٹھیک، میں ڈی جی سے پوچھ رہا تھا ڈاکٹر پروفیسر نوید صاحب سے، تو انہوں نے کہا ہمارے پاس 80% پی اے ڈیز ہیں. ٹھیک، ہمارے پاس پنجاب یونیورسٹی مین کیمپس میں 75% پی اے ڈیز ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ ان کو اپرچونٹی دیں گے تو یہ چیزیں بلڈ ہوں گی. اور یہ ہمارے انسٹیٹیوشنز ہیں، اگر ہم اتنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور ان کے اوپر ان کو ہم یہ انسٹیٹیوشنز اٹانومس اس لیے ہاتھ سے ہوتے ہیں
یہ آپ دیکھیں یونیورسٹیز ہوں اس لحاظ سے اٹانومس ہیں کہ وہ اپنے ڈیسیژنس خود کر سکیں. جی بالکل. جس وقت آپ ڈیسیژن خود ان کو اٹانومی دیتے ہیں تو ان کے ریزلٹس بھی آپ کو ملتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارا اچھا فیصلہ تھا. ہم نے اب دیکھیں جہلم میں بھی ایسا ہی ہم نے کیا. جہلم میں بھی وہاں پہ ہم نے پروفیسر جو وہاں پہ اس وقت ہیں پروفیسر مدثر صاحب, یہاں پہ پروفیسر نویس صاحب, ان کا جو امپیکٹ ہے آپ کو نظر آتا ہے. جی آ رہا ہے. گوجرانوالا میں بھی نظر آتا ہے, آپ کو جہلم میں بھی نظر آتا ہے. جی سر تھینک یو فار یور پریشیس ٹائم. یو آر ویلکم.